اب میرا دل چاہتا ہے کہ میں امام حسین ان کی والدہ ان کے والد کو خراج پیش کروں اور اپنے لب و لہجے میں پیش کروں, یہاں سے لے کے وہاں تک سب دل میں جائز مرادیں لے کر میرے ساتھ شامل ہو جائیں. دیکھو ان کی والدہ کے لیے میرے امام نے کیا کہا, ان کے والد کے لیے کیا کہا, ان لوگوں کے لیے کیا کہا اور کیسا نتیجہ نکالا, اسی بات ختم ہوتی ہے. میرے امام سیدہ فاطمہ کے شان یوں کہتے ہیں, نور بنت نور زوجے نور ام نور نور. مل کے پڑھنا ہوگا, وہی تقریر ختم ہو گئی ہے, بس اس کا خلاصہ اس میں پڑھ رہا ہوں. نور بنت نور زوجے نور ام نور نور, نور مطلق کی کنیز اللہ رے لمعہ نور کا. آپ سادات بھی ملے, سیدہ پاک کی شان ہو رہی ہے. نور فاطمہ نور ہے, بنت نور وہ نور کی بیٹی ہے, زوج نور ان کا شوہر بھی نور ہے, ام نور نور, دو نور کی ماں, ایک حسن ایک حسین. جس خدا کی بندی ہے وہ بھی اپنی شان والا نور ہے. نور بنت نور زوج نور ام نور نور, نور بنت نور زوج نور ام نور نور, نور مطلق کی کنیز اللہ رے لمعہ نور کا, ایک سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تک, ایک سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تک, حسن سبتے ان کے جا